अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम कामयाब ज़िंदगी, इसमें आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन इकराम, कामयाब ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे उसूल हैं, बहुत सारे नुस्खे हैं। आइए आज के दर्स में चंद और नुस्खे हम ले लें। कामयाब ज़िंदगी, खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी, गमों से पाक ज़िंदगी और मुसीबतों के अंदर रहकर भी खुश रहने वाली ज़िंदगी अगर हम और आप चाहते हैं तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम नफ्सियात का लिहाज रखें। लोगों से मामलात तय करते वक्त लोगों के मिजाज का ख्याल रखें, लोगों के ओहदे का ख्याल रखें और इज़्ज़त के लिए उनको हम मकाम व मर्तबा दें। एक हदीस के अंदर आया, मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 160, सही हदीस है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मकाम मर्तबे के एतबार से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले नंबर पर हैं। आप खलीफा अव्वल हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके मकाम व मर्तबे का लिहाज रखा है। फ़तह मक्का के मौके पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बाप अबू कुहाफ़ा को अपनी पीठ पर लाद कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते हैं। गौर करना है, बाप गरचे काफिर है, बाप गरचे काफिर है, मुशरिक है, लेकिन फिर भी माँ बाप मुशरिक हों तो हम उनका ख्याल रखें, माँ बाप काफिर हों हम उनकी इज्जत करें। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बाप को पीठ पर लाद कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं? लौ अक़ररत शैख़ फ़ी बैतिही लातैनाहु। अरे बड़े मियाँ को लेकर आ गए, मैं खुद ही आपके घर चल के चला आता, मैं खुद ही आपके घर चला आता। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ के मकाम व मर्तबे का लिहाज करते हैं। लेकिन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने अब्बू को लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आए हुए हैं कि कलमा पढ़ा दीजिए। बिलाखिर वो कलमा पढ़ लेते हैं। सर के बाल सफ़ेद हैं, दाढ़ी के बाल सफ़ेद हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं? गय्यरूहुमा वजन्निबूहु अस्सवाद। दोनों को बदल दो लेकिन काले रंग से परहेज करना। यानी सर के बाल और दाढ़ी के बाल को दूसरे रंग से रंग दो लेकिन काले रंग से नहीं रंगना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ इस हदीस के अंदर अबू बकर सिद्दीक़ के मकाम व मर्तबे को मलहूज रखा, उनकी नफ्सियात को खातिर में लाते हुए कहा, अरे मैं खुद ही चला आता, आप क्यों लेकर यहाँ आ गए? इसलिए अगर हम और आप मकाम व मर्तबे का लिहाज करते हैं, नफ्सियात का ख्याल करते हैं, बेचारे बूढ़े हैं, लाद कर लाने की यहाँ क्या ज़रूरत थी, हम खुद ही चले आते। अगर हम और आप इस तरीके से ज़िंदगी गुजारते हैं तो लोगों के दिलों में हमारे बारे में मोहब्बत पैदा हो जाएगी। हम सदाबहार ज़िंदगी गुजार सकते हैं, खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इसीलिए जब ऐसा मौका हाथ लगे तो उसको हाथ से जाने न दीजिए। खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी, कामयाब ज़िंदगी गुजारने का एक अहम नुस्खा यह है कि हम मौके की नज़ाकत को समझें, अहम फिल अहम काम करें। जिस वक्त जैसा मौका हो वही हिसाब से हम बात करें, इधर उधर न जाएं। मिसाल के तौर पर किसी दोस्त के वालिद साहब अस्पताल के अंदर हैं तो क्या आप फ़ोन करके ये कहेंगे, दोस्त घूमने के लिए चलते हैं, फलां जगह चलेंगे, बहुत मज़ा आएगा? ये मौका नहीं है। मौका ये है कि आप अपने दोस्त से कहें, किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है बोल, मैं हाजिर हूँ। तो आप मौके की नज़ाकत को समझ रहे हैं। कोई आदमी है जिसका बच्चा इम्तिहान में कामयाब हुआ है तो आप ज़रूर कहिए, तेरा बेटा कितने नंबर से कामयाब हुआ, कैसे कामयाब हुआ, मुझे ज़रूर बतलाना। तो आप क्या करते हैं, इम्तिहान के मौके की मुनासिबत से दिल जीत रहे हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें भी अगर हम अपनाते हैं ना तो लोगों का दिल जीत लेते हैं। एक हदीस के ज़रिए इसको समझते हैं कि अगर हम मौका महल का लिहाज नहीं रखेंगे तो कभी कभी बड़ा घाटा हो जाएगा। सही मुस्लिम किताबुल बिर वस्सिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2550। नफल इबादत आदमी कभी भी कर सकता है। माँ बाप की खिदमत करना, माँ बाप की बात मानना नफल इबादत से बढ़कर है। अगर कोई आदमी नफल नमाज पढ़ रहा है
اور ماں باپ آواز دیں تو ہمیں نفل نماز توڑ کر ماں باپ کی آواز پر لبیک کہنا ہے، کیونکہ موقع کی نزاکت یہ ہے کہ ماں باپ کی بات کو سننا یہ نفل نماز سے بڑھ کر ہے، لیکن اگر نہیں سنیں گے تو نقصان ہو جائے گا۔ ایک عابد آدمی ہے جن کا نام ہے جریج، پچھلے زمانے کا واقعہ، عبادت گزار آدمی۔ ماں ایک مرتبہ آئی اور کہا یا جریج، اے جریج۔ اب جریج نفل نماز پڑھے جا رہے ہیں اور کہتے ہیں یا ربی امی و صلاتی، اے میرے رب میری امی جان آواز لگا رہی ہے اور میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ تو امی آواز لگا کے چلی گئی، جبکہ موقع کی نزاکت یہ ہے، اہم کام یہ تھا کہ نفل نماز چھوڑ دیتے، وہ تو بعد میں بھی پڑھ سکتے تھے، لیکن ماں کی آواز پر لبیک کہتے، ان کی بات سننے کے لیے جاتے۔ دوسرے دن پھر ماں آئی، یا جریج، اے جریج۔ پھر جریج نمازی میں مشغول ہیں، یا ربی امی و صلاتی، اے میرے رب میری امی جان بلا رہی ہے اور میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ بالآخر وہ نماز پڑھتے رہے، امی جان چلی گئی۔ تیسرے دن پھر امی جان آئی، یا جریج، اے جریج۔ پھر وہ کہتی یا ربی امی و صلاتی، اے میرے رب میری امی بلا رہی اور میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ نماز پڑھتے ہی رہے۔ تیسرے دن ماں نے بد دعا کر دی کہ اللہ یہ آدمی کی موت اس وقت تک نہ ہو جب تک یہ کسی زانیہ عورت کا چہرہ نہ دیکھ لے۔ ماں کی بد دعا لگ جائے گی، جس طریقے سے ماں باپ کی دعا لگتی ہے ماں باپ کی بد دعا بھی لگتی ہے، اس لیے ماں باپ کی بد دعا سے دور رہیے، ماں باپ کی دعاؤں کے طالب رہیے۔ یہاں ماں باپ کے لیے بھی درس ہے کہ اپنے بچوں کے لیے وہ بد دعا نہ کرے، بلکہ ہمیشہ دعا کرتے رہیں، کیونکہ ماں باپ کی دعا جس طریقے سے لگتی ہے ماں باپ کی بد دعا بھی لگ جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ پریشان ہیں، اچھا کما رہے ہیں اچھے طریقے سے، سکون نہیں ہے، ماں باپ کی بد دعا لگ گئی ہے، ماں باپ کا خیال نہیں رکھتے۔ تو یہاں یہ سمجھنا ہے مسئلہ کہ نفل نماز وہ بعد میں بھی پڑھ سکتے تھے، لیکن جریج نماز پڑھے جا رہے ہیں، تو ماں کی بد دعا لگ جا رہی ہے۔ اگر موقع کی نزاکت کو نہیں سمجھیں گے تو نقصان بھی ہوگا، بد دعا لگ گئی۔ ایک زانیہ عورت نے کہا کہ یہ بچہ جو ہے نا جریج کا ہے۔ بیچارہ جریج آدمی بہت نیک آدمی ہے، عبادت گزار آدمی، نیک آدمی تو ہے، لیکن اہم فی الاہم نہیں سمجھ رہا ہے۔ عبادت میں پہلے کس کو کرنا چاہیے تھا وہ بیچارے سمجھ نہیں پائے، تو ماں کی بد دعا لگی۔ اس عورت نے کہا کہ یہ بچہ جریج کا ہے۔ اب جریج نیک آدمی تو ہے تو اللہ سنے گا ہی، یہ الگ بات ہے کہ ماں کی بد دعا لگ گئی ہے۔ نماز پڑھی، پھر کہا بچہ کہاں ہے؟ بولے بچہ یہ ہے۔ پھر بچے سے وہ پوچھتے ہیں تیرا باپ کون ہے؟ تو وہ بچہ بچپن میں جواب دیتا ہے الراعی، میرا باپ چرواہا ہے۔ آدمی نیک ہے، دعا کرتے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ دعا کو سن لیتا ہے، چرواہا ہے، لیکن ماں کی بد دعا لگ گئی ہے، چرواہا ہے۔ تب لوگوں کو پتا چلا کہ ارے جریج تو عبادت گزار آدمی ہے، اچھا آدمی ہے، دیندار آدمی ہے، ہم نے ناحق ان پر تہمت لگائی، الزام لگایا، اور ان کے عبادت خانے کو جو ڈھا دیا تھا، اب وہ لوگ کہنے لگے کہ جی ہم تو سونے کا بنا دیتے ہیں۔ نہیں، سونے چاندی کا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے عبادت خانے کو مٹی کا ہی بنا دو جیسا کہ پہلے تھا۔ تو موقع کی نزاکت کو اگر وہ سمجھتے تو بد دعا نہ لگتی۔ تو موقع کی نزاکت کو اگر ہم اور آپ سمجھتے ہیں، اہم فی الاہم پہلے کرتے ہیں، تو ہم کامیاب ہیں۔ کامیاب زندگی، سدا بہار زندگی آپ کیسے گزاریں گے؟ خوش کیسے رہیں گے؟ آپ دوسرے لوگوں کو اہمیت دیجئے۔ اگر ہم دوسرے کو اہمیت دیتے ہیں تو لوگ بھی ہمیں اہمیت دیں گے اور ہمیں یاد رکھیں گے۔ آئیے ایک واقعے کے ذریعے اس کو سمجھیں۔ صحیح بخاری کتاب المغازی کتاب نمبر 64، باب و حدیث کعب بن مالک، حدیث نمبر 4418۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ تبوک میں جو 9 ہجری میں ہوا، پیچھے رہ گئے تھے، 3 آدمی میں سے ایک ہیں، غزوہ میں شامل نہیں ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچے، تمام منافقوں نے بہانہ بنا کر اپنے آپ کو چھڑا لیا، لیکن کعب بن مالک نے سچ بولا، اور سچ بولنے کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں چند آیتیں ان کے لیے نازل کر دی جو قیامت تک پڑھی جاتی رہے گی۔ اس لیے یاروں ہمیشہ سچ بولنا ہے، یہ بھی کامیابی کی ایک اہم دلیل ہے۔ ہمیشہ سچ بولنا ہے، سچ کا ساتھ دینا ہے، تبھی آپ حقیقی معنوں میں خوش رہ سکتے ہیں۔ تو وہ کعب بن مالک اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں، کس طریقے سے طلحہ بن عبید اللہ نے ان کو اہمیت دی، اور وہ ہمیشہ طلحہ بن عبید اللہ کو یاد کرتے ہیں، کبھی نہیں بھولتے۔ وہ بیان کرتے ہیں جب ان کی توبہ قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے آیتیں اتاری
फ़क़ाम इलैया तलहत बिन उबैदुल्लाह, तो तलहा बिन उबैदुल्लाह मुझे देखा कि मैं आ रहा हूँ, तो वो उठे, साफ़हनी, मुझसे मुसाफ़ा किया, वहन्नानी, और मुझे मुबारकबादी पेश की। मुहाजिरीन में से कोई भी नहीं उठा उनके अलावा, वही उठे। वला अनसाहा ले तलहा, मैं तलहा को कभी नहीं भूल सकता। अब गौर कीजिए, मजलिस में सबसे पहले तलहा बिन उबैदुल्लाह उठे, मुसाफा किया, गले लगाया, मुबारकबाद दी, तो वो खुश हो गए। कुछ नहीं किया, यानी उन्होंने काब बिन मालिक को अहमियत दी, तो काब बिन मालिक भी तलहा बिन उबैदुल्लाह को अहमियत देते हैं। याद रखिएगा, दूसरे को आप अहमियत देते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप अपने बारे में लोगों के दिलों में जगह बना रहे हैं। अगर आपके बारे में लोगों के दिल में जगह बन गई तो आप कामयाब हैं। वो हमेशा बयान करते थे कि तलहा बिन उबैदुल्लाह को मैं नहीं भूल सकता। वो पहले फर्द हैं जो हमेशा उठे थे, वो पहले फर्द थे जो पहले उठे थे और मुझको मुबारकबादी पेश की थी। तो ये गुर आप सीख सकते हैं, ये तरीका आप सीख सकते हैं। लोगों का दिल जीतने के लिए ये एक अहम तरीका है। नाजरीन, सिलसिला कलाम जारी रहेगा, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे छोटे से वक्फे के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, वक्फे के बाद दोबारा हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सिलसिला कलाम को हम आगे बढ़ाएं। खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी, पुरलुत्फ़ ज़िंदगी गुजारने के तरीक़ों में से एक अहम तरीका यह है, एक अहम नुस्खा यह है कि हम दूसरों से ये कहें कि मैं आपसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूँ। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो उसका इजहार कीजिए, लेकिन मोहब्बत भी अल्लाह के लिए होनी चाहिए। ये फ़न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे लोगों से कहते हैं कि मैं मोहब्बत करता हूँ। एक हदीस है कि मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। सुनन अबी दाऊद किताबुल वित्र किताब नंबर 8 हदीस नंबर 1522, या मुआज़ वल्लाहि इन्नी लउहिब्बुक, ऐ मुआज़ अल्लाह की कसम मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तो आप जिससे मोहब्बत करते हैं, जायज़ मोहब्बत होनी चाहिए तो आप उनसे इजहार कीजिए, नाजायज़ मोहब्बत नहीं। इसी तरह एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, सही बुखारी किताब फ़ज़ाइल असहाबिन नबी किताब नंबर 62 हदीस नंबर 3662, अय्युन्नासि अहब्बु इलैक, कि आपके नज़दीक सबसे महबूब कौन है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आयशा। उसके बाद कहा कौन, मर्दों में अबूहा, उसका बाप। फिर कौन, तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिया। मर्दों में अबू बकर सिद्दीक का नाम लिया, उसके बाद उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब हैं ये। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे मोहब्बत करे, क्या हम और आप उससे मोहब्बत नहीं करते? हम तो तमाम सहाबा से मोहब्बत करते हैं। जो कोई नफ़रत करे तो वो अपने आप के ईमान का जायज़ा ले ले। सहाबा से मोहब्बत ईमान का एक अहम हिस्सा है। तो आप गाहे बगाहे अपनी मोहब्बत के बारे में बताते रहिए कि आप फ़लाँ से मोहब्बत करते हैं। तो अगर आप अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं तो आप कामयाब हैं। एक और हदीस मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, सही मुस्लिम किताबुल बिर वस्सिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2639। एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा मतस्सा, अल्लाह के रसूल क़यामत कब आएगी? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, वमा आदत लहा, भाई क्या तैयारी की है आपने? अब वो आदमी जवाब देता है, गौर से सुनिएगा, हुब्बल्लाहि व रसूली, बस मैं तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ। तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करना ये सबसे अहम चीज़ है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, फ़इन्नका मअ मन अहबब्ता, अरे तू जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ रहेगा। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, फ़मा फ़रहना बअदल इस्लाम फ़रहन अशद्दा मिन क़ौलि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्नका मअ मन अहबब्ता। मैं जब से इस्लाम लाया हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी है कि नबी ने कहा कि तू जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ रहेगा। इसलिए सच्चे लोगों से मोहब्बत कीजिए और उसका इजहार भी कीजिए। जैसा कि अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अना उहिब्बुल्लाह व रसूलह व अबा बकर व उमर व अर्जु अन नकून मअहुम व इल्लम अअमल बिअमालिहिम, मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ, मैं अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत करता हूँ, मैं उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत करता हूँ, व अर्जु अन नकून मअहुम व इल्लम अअमल बिअमालिहिम,
میں امید کرتا ہوں کہ میں ان لوگوں کے ساتھ رہوں گا گرچہ میں ان جیسا عمل نہیں کرتا، میں ان کے مقام و مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا، میرا عمل ویسا نہیں ہے، لیکن میں محبت کرتا ہوں۔ اسی لیے ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم محبت کریں، صحابہ کرام سے محبت کریں، ابو بکر صدیق سے محبت کریں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کریں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کریں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کریں، تمام صحابہ سے محبت کریں، تمام صحابیات سے محبت کریں۔ تو جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اسی کے ساتھ ہوگا۔ تو آپ گاہے بگاہے جس سے محبت کرتے ہیں اس سے محبت کا اظہار بھی کیجیے۔ یہ فن ہے زندگی گزارنے کا، یہ طریقہ ہے خوش رہنے کا۔ خوش رہنے کے بہت سارے اصول ہیں، خوش رہنے کے بہت سارے طریقے ہیں، سدا بہار زندگی کے بہت سارے طریقے ہیں، خوشگوار زندگی کے بہت سارے طریقے ہیں، پرلطف زندگی گزارنے کے بہت سارے راستے ہیں۔ ایک اہم راستہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے نام یاد رکھیں۔ بہت سارے لوگ جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ چھوٹے چھوٹے لوگوں کا نام یاد ہی نہیں رکھتے۔ اگر ہم اور آپ اس کو اپنا لیتے ہیں تو ہمارا بہت فائدہ ہے، لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت زیادہ ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اس کو آزما کے دیکھیے، پہلی ملاقات ہوئی کسی سے اور آپ نے اس ملاقات میں ان کا نام یاد رکھ لیا، پھر دوبارہ جب ملاقات ہوتی ہے تو آپ یہ پوچھتے ہیں کہیے عبداللہ بھائی آپ کا مزاج کیسا ہے، کیونکہ وہ عبداللہ بھائی تھے، تو عبداللہ بھائی فطری طور پر آپ سے یہ کہیں گے آدمی اتنا بڑا ہے اور میرے نام یاد رکھا ہے، یعنی میری کوئی نہ کوئی حیثیت ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کے نام کو یاد رکھتے ہیں اور دوسری ملاقات میں ان کے نام کو دہرا دیتے ہیں تو آپ اس کا دل جیت لیتے ہیں۔ اس لیے لوگوں کے نام یاد رکھیے اور گاہے بگاہے پوچھتے رہیے، اور کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوگا کہ کئی بار آپ نام لیتے ہیں تو ان کو اچھا لگتا ہے، یہ انسان کی فطرت ہے۔ اور جب دوسری مرتبہ ملاقات ہوئی اور اس نے پوچھ لیا کہ میرا نام کیا ہے اور آپ نہیں بتا سکے تو آپ کے بارے میں یہ تاثر ہو سکتا ہے کہ جی مجھ کو پہلی ملاقات میں اہمیت نہیں دی ہے۔ اس لیے کوشش یہ کی جائے کہ نام یاد رکھیں، یہ لوگوں کا دل جیتنے کا ایک اہم طریقہ ہے۔ قرآن و حدیث کو آپ اٹھائیں گے تو آپ کو کئی جگہ پہ ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے نام سے مخاطب کیا ہے۔ ایک آیت لیتا ہوں پہلے، سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 46، یا نوح انہ لیس من اہلک۔ اب غور کیجئے اس میں کیا ہے، اے نوح یہ تیرا بیٹا جو ہے نا تیرے اہل میں سے نہیں ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا نام لیا۔ سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 76، یا ابراہیم عارض عن ھذا، اے ابراہیم درگزر کیجئے۔ سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 26، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، اے داؤد بے شک ہم نے تم کو زمین کے اندر خلیفہ بنایا ہے۔ کئی آیتیں ایسی ہے جہاں آپ کو یہ ملے گا نام کے ساتھ ذکر ہے۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 37، یا مریم انا لک ھذا، مریم علیہ السلام کی دیکھ بھال زکریا علیہ السلام جو ان کے خالو ہیں وہ کرتے ہیں۔ تو جب محراب کے اندر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے پھل موجود ہیں، بے موسمی پھل موجود ہیں، تو زکریا علیہ السلام کہتے ہیں مریم یہ پھل کہاں سے آیا؟ اس آیت پر غور کیجئے، ایک اہم نقطہ معلوم پڑے گا، وہ کیا؟ جو آدمی جس کا ذمہ دار ہے تو وہ یہ ضرور پتہ لگائے کہ یہ تمام چیزیں کہاں سے آ رہی ہے۔ مثال کے طور پر مجھے یہ دیکھنا ہے، میں جس کا ذمہ دار ہوں پتہ لگاؤں گا کہ میرے بیٹے نے موبائل کہاں سے لیا ہے، میری بیٹی کے ہاتھ میں موبائل کس نے دیا ہے۔ ایک ہلکی سی مثال دے رہا ہوں، تو آپ کو پورا پتہ لگانا ہے کیونکہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں، تو وہ چیز کہاں سے آ رہی ہے۔ تو یہاں مریم علیہ السلام سے زکریا علیہ السلام نے پوچھا یہ پھل کہاں سے آ رہے ہیں بے موسمی پھل؟ تو انہوں نے کہا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ تو یہاں نام لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حدیث آپ پڑھیے تو وہاں بھی آپ کو یہی ملے گا نام کے ساتھ۔ مثال کے طور پر ایک حدیث صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2625، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا یا ابا ذر اذا طبخت مرقۃ فاکثر ماءھا وطعاھا جیرانک، اے ابو ذر جب سالن پکانا نا تو اس میں ذرا پانی ڈال دینا اور اپنے پڑوسی کا خیال رکھنا، یعنی پڑوسی کا خیال ضرور رکھو، اگر اچھے کھانے بنا رہے ہو تو پڑوسی کا بھی خیال رکھنا۔ تو یہاں نام لیا ابو ذر۔ کبھی کبھی تو ایسا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ نام لیتے ہیں، جیسا کہ ایک حدیث، تو ہم اور آپ بھی اپنی بات میں کئی مرتبہ نام لے سکتے ہیں۔ عبداللہ بھائی آپ نے تو ایسا کہا، اب کہیے عبداللہ بھائی
ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، وہ کیا کہہ رہے تھے؟ تو کبھی کبھی آپ بار بار نام لیں گے نا تو آپ کی محبت اس کے دل میں بیٹھ جائے گی۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الرقاق کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6500، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے ہیں۔ کچھ دور کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا معاذ، اے معاذ، لبیک رسول اللہ و سعدیک، لبیک یا رسول اللہ و سعدیک، اللہ کے رسول میں حاضر ہوں۔ پھر کچھ دور چلے، معاذ، پھر آواز لگائی آپ نے، اے معاذ، تو کہا لبیک رسول اللہ و سعدیک، اللہ کے رسول میں حاضر ہوں۔ پھر کچھ دور چلے، پھر کہا یا معاذ، اے معاذ، پھر انہوں نے کہا لبیک رسول اللہ و سعدیک، اللہ کے رسول میں حاضر ہوں۔ دیکھیے بار بار نام لے رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ اہم بات بیان کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، حل تدری ما حق اللہ علی عبادی، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق اس کے بندے پر کیا ہے؟ تو کہا اللہ و رسولہ عالم، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے، کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آج ہم اور آپ یہ کہیں گے کہ اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ ہمارے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے نہ سوال کر رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا تو کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آج ہم کیا کہیں گے؟ اللہ بہتر جانتا ہے۔ پھر کہا معاذ، پھر انہوں نے کہا میں حاضر ہوں۔ پھر کہا حل تدری ما حق العباد علی اللہ اذا فعلوہ، کیا تم جانتے ہو کہ بندے کا حق اللہ پر کیا ہے؟ بھئی اللہ اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو کیا کہا؟ حق العباد علی اللہ اللہ یعذبہم، بندے کا حق اللہ پر یہ ہے کہ وہ اس کو عذاب نہ دے۔ تو ناظرین، نام کی بڑی اہمیت ہے، ہم اور آپ اس کا خیال رکھیں تو ہم لوگوں کا دل جیت سکتے ہیں۔ تو آج کے درس میں یہ چند باتیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو خوشگوار زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔